أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں ہوں حافظ محمد اسلم. لرن قرآن آن لائن چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم سورۃ الاس پڑھیں گے. یہ سورۃ الاس مکی سورت ہے. یہ مکے میں نازل ہوئی. 3 آیات ہے اور 1 رکوع ہے اس کا. سورۃ العصر مکیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر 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 ان الانسان ان الانسان ان الانسان لفی خسر لفی خسر لفی خسر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آج کی ہماری سورۃ العصر بھی کمپلیٹ ہوئی. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی کلاسز مس نہ ہو. ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.